وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سلف نے ایک بات لکھی ہے، جب انسان کو نیکی کرنے کے باوجود بھی چین نہ ہو، اس کا مطلب ایک ایسا گناہ ہے جس کا اسے بھی پتا نہیں ہے، تو وضو کرے، دو رکعتیں پڑھے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرے جو اللہ کے رسول نے کی تھی، اللہ میں اس کی بھی معافی مانگتا ہوں جس کا مجھے پتا ہے اور جس کا مجھے پتا نہیں، تو اللہ تعالیٰ اسے چین ضرور دے دے، اور خصوصاً ایسے انسان کو اگرچہ خواہشیں پوری ہو رہی ہیں اپنے رزق کو دوبارہ سے مراجعت کرے، کہیں کوئی حرام چیز تو رزق میں نہیں آ گئی، کیونکہ چین ختم ہوتا ہے یا تو اللہ کی عبادت نہ ہو یا حرام مال ہو، حرام مال سے کبھی بھی انسان کو چین نہیں آیا. اس لیے سلف صالحین جب جانے لگتے، آج تو یہ دور ختم ہو گیا کہ عورتیں دروازے تک چھوڑنے آتی اور آ کے ایک تلقین کر کے بھیجتی خامدوں کو، اِیَّاکَ وَکَسْبَ الْحَرَامِ فَإِنَّا نَصْبِرُ عَلَى الْجُوعِ وَالضُّرِّ وَلَا نَصْبِرُ عَلَى النَّارِ، حرام سے بچ جانا، میں اور میرے بچے بھوک برداشت کر لیں گے، تکلیفیں برداشت کر لیں گے، لیکن حرام مال کی وجہ سے جہنم کی آگ برداشت نہیں.